السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں فیروز والا سے۔ ہمارے بیورو چیف طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق دوکا چوک خاصی بازار فیروز والا میں شوز بنانے والے کھانے میں آگ لگ گئی۔ آگ لگنے سے کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ 112 شیخوپورہ اور لاہور کی فائر فائٹنگ ٹیم میں 5 فائر ویکل، 1 اسپیشل ریسکیو ویکل اور 1 ایمبولینس کی مدد سے آگ بجھنے میں مصروف ہیں۔ آگ لگنے کی وجہ اب تک معلوم